أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولبرئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم قال ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربی شہری صدری وسیع امری وانو حکم لسانی افعال. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. سورہ کہف کی 18 نمبر آیت سے آج شروع ہوگا. بسم اللہ. آپ خیال کرتے کہ وہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے. اصحاب کہف کا قصہ بیان ہو رہا ہے. پچھلے ہفتے جو آیتوں میں بیان ہوا تھا کہ کچھ نوجوان تھے جو ایک مشرک بادشاہ سے تنگ آ کے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے انہوں نے اپنی جان داؤں پہ لگا دی اور ایک غار میں پناہ لی. وہاں اللہ رب العزت نے انہیں 300 سال کے لیے سلا دیا. اور 300 سال کے بعد جب وہ پھر اٹھے ہیں اس کا قصہ آگے بیان ہوگا. تو یہاں اپنے نبی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ انہیں دیکھتے انہیں سوتے ہوئے اس غار میں تو آپ خیال کرتے کہ وہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے. مطلب اس طرح سے سوئے ہوئے تھے وہ کہ یہ لگ رہے تھے جیسے جاگ رہے ہوں. خود ہم ہی انہیں دائیں بائیں کروٹیں دلایا کرتے تھے. اللہ رب العزت نے اپنے اوپر لیا بات کہ میری نگرانی میں وہ وہاں سوئے ہوئے تھے. یہ خوش نصیبی کی بات تھی کیونکہ اللہ خود کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں کو میں کروٹیں دلاتا تھا تاکہ ان کے کمر میں زخم نہ ہو جائے کیونکہ بہت زیادہ لیٹے رہنے سے کئی کئی دن یا کئی کئی مہینے بیڈ سول ہو جاتے ہیں کمر میں. تو بیڈ سول نہ ہو اس لیے نرسنگ بھی ہوتی رہی اسی غار میں ان کی اللہ کی طرف سے. اللہ کی نگرانی میں وہ وہاں سوئے رہے. ان کا کتا بھی چوکھٹ پر اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے تھا. مطلب اس طرح سے جیسے کتے بیٹھتے ہیں ہاتھ پھیلا کے اس طرح سے ان کے کتے کو بھی اللہ نے سعادت دی کہ وہ قیامت تک کلام پاک میں اس کا ذکر رہے گا. اگر آپ جھانک کر انہیں دیکھنا چاہتے تو ضرور الٹے پاؤں بھاگ کھڑے ہوتے اور ان کے روب سے آپ پر دہشت چھا جاتی. مطلب اللہ نے یہاں کہا اپنے نبی کو کہ اگر آپ انہیں اس طرح پڑے ہوئے دیکھتے تو یہ دیکھتے کہ یہ 7 لاشیں ہیں. یہ ان کا کتا ہی بڑا خطرناک تھا. اگر جھانکنے کی کوشش کرتے کہ یہ کتا نہ میرے اوپر جھپٹ جائے اور یہ پتہ نہیں کس طرح سے یہاں 7 لاشیں کس نے ڈال دی. اس طرح کا روح آپ پہ تاری ہو جاتا اگر آپ جھانک کے دیکھتے. مطلب یہ نبی کو مثال بیان کی کہ اگر آپ اس ٹائم ہوتے اور انہیں اس طرح سے پڑے ہوئے دیکھتے. اس طرح ہم نے انہیں جگا کر اٹھا دیا کہ آپس میں پوچھ گچھ کر لیں. 300 سال بعد اللہ رب العزت نے انہیں جب بادشاہ بدل گیا سلطنت بدل گئی اور ایماندار بادشاہ آ گیا تو اللہ نے دیکھا کہ اب ان کی حفاظت ہو جائے گی تو اللہ نے انہیں اٹھا کے کھڑا کر دیا اور پھر وہ آپس میں بات کرنے لگے. ایک کہنے والے نے کہا کہ کیوں بھائی کتنی دیر ٹھہرے رہے. مطلب انہی میں سے کسی ایک نے آپس میں ایک دوسرے سے پوچھا بھائی کتنے دنوں تک ہم یہاں پڑے رہے تمہارا کیا خیال ہے. انہوں نے جواب دیا کہ ایک دن یا ایک دن سے بھی کم. مطلب انہیں اندازہ تھا کہ ہم ایک دو دن ہی پڑھے رہے جبکہ 309 سال قرآن نے بیان کیا کہ اگلی آیت میں آ جائے گا انشاءاللہ. کہنے لگے کہ تمہارے ٹھہرے رہنے کا بخوبی علم
اللہ تعالیٰ کو ہی ہے. دوسرے نے کہا کہ چھوڑو اس بحث کو, ہمیں کیا لینا کتنے دن ہم پڑھ رہے ہیں, اصل علم تو اللہ ہی کو ہے کہ ہم یہاں کتنے دن رہے. اب تو تم اپنے میں سے کسی کو اپنی یہ چاندی دے کر شہر بھیج دو, خوب دیکھ بھال لے اس شہر کا کون سا کھانا پاکیزہ تر ہے. مطلب چاندی کا سکہ اس ٹائم چلتا تھا جب وہ لوگ سوئے تھے, ان کی جیب میں جو بھی کرنسی تھی ان میں طے ہوا کہ کسی ایک کو بھیج دیا جائے کرنسی دے کے, اور وہ کھانے پینے کا انتظام بازار سے کر کے لائے. مطلب یہاں بھی انہوں نے یہ بات کہی کہ یہ دیکھ کے لائے کھانا کہ کون سا کھانا پاکیزہ تر ہے, کیونکہ وہ تو سمجھ رہے تھے کہ مشرق بادشاہ کی سلطنت ہے, وہاں پہ ہر طریقے کا کھانا ملتا ہوگا, تو پاک لوگوں کو پاک کھانے کی فکر رہتی ہے. یہاں بھی کھانے سے پہلے انہیں اپنی ایمان کی فکر تھی کہ ہمیں کسی طرح سچا صاف ستھرا اور پاکیزہ کھانا ملے. پھر اسی میں سے تمہارے کھانے کے لیے لے آئے, اور وہ بہت احتیاط اور نرمی برتے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہونے دے. مطلب یہ باہر جا کے کوئی یہ نہ شو کرے کہ ہم کون لوگ ہیں, بلکہ نرمی سے بات کرے, کسی قسم کا کوئی جھگڑا مول نہ لے اور کھانا لے کر واپس آ جائے. انہم ان یظہروا علیکم یرجموکم او یعیدوکم فی ملتہم ولن تفلحوا اذن ابدا وكذلك اعثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم اعلم بهم قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم احدا. آگے فرمایا اللہ نے, اگر یہ کافر تم پر غلبہ پا لے تو تمہیں سنسار کر دے, سنسار کر دیں گے, یا تمہیں پھر اپنے دین میں لوٹا لیں گے, اور پھر تم کبھی بھی کامیاب نہ ہو سکو گے. یہ آپس میں مشورہ کر کے کہ احتیاط سے جانا, ایسا نہ ہو کہ پکڑے جائیں اور پھر یہ کافر قوم ہے, یہ تم پہ غلبہ پا کے پھر تمہیں یا تو مار دے گی اور یا پھر تمہیں دین سے پھیرنے کی کوشش کرے گی. یہاں بھی جان سے زیادہ اپنے ایمان کی فکر ہے انہیں, حالانکہ کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم 300 سال تک رہے اور زمانہ بالکل بدل چکا, لوگ بدل چکے, سلطنت بدل چکی, اور پھر تم کبھی بھی کامیاب نہ ہو سکو گے. مطلب اگر تم دین میں واپس چلے گئے, جو پرانا دین تھا شرکیہ دین, تو پھر ہمیشہ کی جو کامیابی ہے آخرت اس کا تمہیں نقصان ہوگا. ہم نے اسی طرح لوگوں کو ان کے حال سے آگاہ کر دیا کہ وہ جان لیں کہ اللہ کا وعدہ بالکل سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک و شبہ نہیں. مطلب یہاں اللہ رب العزت نے اصحاب کہف کا واقعہ بیان کر کے یہ بات ثابت کی ہے کہ جو اللہ 300 سال کے بعد انہیں اٹھا سکتا ہے, تو قیامت میں تمام تر لوگوں کو اٹھا کے ضرور سوال جواب کرے گا. یہاں یہی بات کہی ہے, قیامت میں کوئی شک و شبہ نہیں, اللہ رب العزت اس بات پہ قادر ہے جو 300 سال بعد اٹھا کے کھڑا کر سکتا ہے وہ قیامت میں, جبکہ وہ اپنے امر میں آپس میں اختلاف کر رہے ہیں, کر رہے تھے, کہنے لگے ان کے غار پر ایک عمارت بنا لو. جب یہ لوگ باہر آ گئے اس کے بعد یہ کھانا پینا لے کے پھر لوٹے, اللہ رب العزت نے ثابت کر دیا کہ 300 سال کے بعد میں اٹھا سکتا ہوں, تو اللہ نے انہیں دوبارہ سنا دیا. لیکن کیونکہ پوری قوم میں بات اڑ گئی تھی, بادشاہ تک بات پہنچ گئی تھی, جو ایماندار بادشاہ سلطنت میں تھا اس نے انہیں بلایا اور پھر انہیں انعام و اکرام سے نوازا, ان کی بہت زیادہ جو تعریفیں کی ان کے ایمان کی. اس کے بعد جب یہ لوٹ کے اپنی غار میں گئے ہیں تو اللہ رب العزت نے انہیں دوبارہ سنا دیا, لیکن کیونکہ قوم کو تو پتہ لگ چکا تھا کہ اس طرح اتنے نوجوان 300 سال تک سوئے رہے, تو جب یہ دوبارہ اللہ رب العزت نے انہیں سنا دیا اور وہ ان کی موت تھی, تو ان کی یاد میں وہاں مسجد بنانے کی بات کی. آپس میں اختلاف بھی ہوا, کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ مسجد بنا دیں اور کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ویسی عمارت بنا دیں. مطلب آگے یہ فرمایا,
اختلاف کر رہے تھے, کہنے لگے ان کے غار پر ایک عمارت بنا لو, مطلب یہاں پہ ان کی جگہ پہ جہاں پہ ان کی غار ہے وہاں کوئی عمارت بنا لو. ان کا رب ہی ان کے حال کا زیادہ عالم ہے, جن لوگوں نے ان کے بارے میں غلبہ پایا, مطلب جب اختلاف ہوا تو ایک گروپ جو ہے اس نے غلبہ پا لیا, جس کی بات مانی گئی جس گروپ کی, اس نے طے کیا, کہنے لگے کہ ہم تو ان کے آس پاس مسجد بنا لیں گے, مطلب ان کی یاد میں یہاں کوئی مسجد بنا دیں گے. کچھ لوگ تو کہیں گے کہ اصحاب کہف تین تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا, کچھ کہیں گے کہ پانچ تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا. غیب کی باتوں میں اٹکل کے تیر دکھے چلاتے ہیں, مطلب آگے کے لیے اللہ رب العزت نے کہا کہ جب بھی اصحاب کہف کا قصہ آئے گا تو لوگ کبھی تو کہیں گے کہ تین تھے اور ان کا چوتھا ان کا کتا تھا, کوئی کہے گا پانچ تھے چھٹا ان کا کتا تھا, لیکن فائنل آگے اللہ نے کر دیا, کچھ کہیں گے کہ وہ سات ہے اور آٹھواں ان کا کتا. اس کے بعد کوئی بات آگے اللہ نے نہیں کہی, اس کا مطلب فائنل یہ بات ہو گئی. جو تفسیر لکھنے والے لوگ ہیں انہوں نے لکھا ہے, کیونکہ اس کے بعد کوئی تردید نہیں آئی کہ سات کی گنتی کے بعد اللہ رب العزت نے کہا ہو کہ نو تھے دسواں ان کا کتا تھا. اس لیے سب کی رائے اس میں یہ متفق رائے کہ سات لوگ تھے وہ اور آٹھواں ان کا کتا تھا. آپ کہہ دیجئے کہ میرا پروردگار ان کی تعداد کو بخوبی جاننے والا ہے, انہیں بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں. مطلب جو تعداد اللہ رب العزت کی نظر میں ہے وہ سات اور آٹھواں کتا, لیکن اس کے بعد بھی اللہ نے کہا کہ اصل تعداد میں ہی جانتا ہوں, بس آپ ان کے مقدمے میں صرف سرسری گفتگو ہی کریں. مطلب یہ غیر اہم معاملہ ہے, اس کی گنتی سے کوئی مطلب نہیں ہے. اصل تو یہ ہے کہ اس گروپ کا قصہ اللہ نے بیان کرنا تھا لوگوں کو ایمان کے لیے اور قیامت میں یقین کے لیے, کہ جو اللہ 300 سال بعد اٹھا سکتا ہے وہ قیامت میں بھی اٹھا سکتا ہے, اس لیے ان کا قصہ بیان ہوا. اس لیے اس پہ ایسی غیر اہم معاملہ ہے, اس پہ بہت زیادہ بحث میں نہ پڑے, سرسری گفتگو کریں. یہ ہمارے لیے ایک اللہ کی طرف سے مطلب نصیحت ہے کہ ہم لوگ بھی جو ہمارے ایمان کا حصہ نہ ہو بات, اس پہ بہت زیادہ چکر میں نہ پڑے. ہاں جس سے ہماری زندگی کا یہاں کا کوئی معاملہ ہو یا آخرت کا کوئی معاملہ ہو اسی کے بارے میں زیادہ بات چیت بھی کریں, اسی کے بارے میں زیادہ سوال کریں, اور ان میں سے کسی سے ان کے بارے میں پوچھ گچھ بھی نہ کریں. اور ہرگز ہرگز کسی کام پر یوں نہ کہنا کہ میں اسے کل کروں گا. یہاں اللہ نے یہ لیا شروع ہو گئی. ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ان يهديني ربي ليقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. آگے ارشاد ہوا, اور ہرگز ہرگز کسی کام پر یوں نہ کہنا کہ میں اسے کل کروں گا. اصل میں اس آیت کے پیچھے ایک واقعہ ہے کہ یہ جو سورہ کہف کا واقعہ آپ سن رہے ہیں, سورہ کہف میں جو اصحاب کہف کا واقعہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہودیوں نے 3 سوال کیے تھے, ایک تو روح کے بارے میں, ایک ذوالقرنین کے بارے میں, اور ایک اصحاب کہف کے بارے میں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے نکلا تھا, کیونکہ وہی آتی رہتی تھی روز ہی, جبرائیل علیہ السلام آتے تھے وہی لے کے, کہ میں اس بارے میں آپ لوگوں کو کل بتاؤں گا. تو 15 دن تک جبرائیل علیہ السلام نہیں آئے, تو اللہ رب العزت نے یہ انشاءاللہ کہنے والی آیت اتار دی, کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ کہنا بھول گئے تھے. تو یہاں اللہ رب العزت نے انہیں تنبیہ کی ہے, انشاءاللہ کہنے کا حکم بھیجنا تھا, اس لیے یہ معاملہ ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انشاءاللہ کہنا بھول گئے, پھر اللہ رب العزت نے یہ آیت اتاری. اور ہرگز ہرگز کسی کام پر یوں نہ کہنا کہ میں اسے کل کروں گا,
مگر ساتھ ہی انشاءاللہ کہہ لینا، مطلب ضرور کہیں انشاءاللہ ہم لوگ بھی، کیونکہ کل کو موت آ جائے گا اللہ کا، کچھ پتہ نہیں ہم کل کیا کریں گے، ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا، ہو سکتا ہے اس کام میں خیر نہ ہو، اللہ رب العزت اسے ٹال دے، اس سے بہتر کوئی کام کر دے. اور جب بھی بھولے اپنے پروردگار کی یاد کر لیا کرنا، مطلب کبھی اگر بھول جاؤ تو ضرور اللہ کو یاد کر لیا کرنا، مطلب اپنے جملوں میں اپنی بات چیت میں ہمیں انشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ وغیرہ کہتے رہنا چاہیے. یہ اللہ کی یاد ہی ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی تھا کہ اپنے ہر کام سے پہلے اور بعد میں دعا ضرور پڑھتے تھے. تو یہ دعائی کلمے ہیں کہ انشاءاللہ کہہ دیا ہے، ماشاءاللہ کہہ دیا، اور کہتے رہنا کہ مجھے پوری امید ہے کہ میرا رب مجھے اس سے بھی زیادہ ہدایت کے قریب کی بات کی رہبری کرے گا. کیا پتا اللہ رب العزت اس کام کو روک کے اس سے بہتر کام کی رہبری کر دے، جو ہمیں نہیں اندازہ ہوتا، کیونکہ ہمیں تو دیوار دکھتی ہے، اللہ کو دیوار کے پیچھے کا بھی دکھتا ہے. ہم لوگ تو مانگتے ہیں ہمیں خیر مانگنی چاہیے، اس لیے اللہ، وہ لوگ اپنے غار میں 300 سال تک رہے اور 9 سال اور زیادہ گزارے، مطلب 309 سال لگ بھگ رہے، جو قرآن کی اس آیت سے ثابت ہے. آپ کہہ دیں اللہ ہی کو ان کے ٹھہرے رہنے کی مدت کا بخوبی علم ہے، مطلب اس میں بھی بحث نہیں کرنے کا حکم ہے، بلکہ یہ مدت بھی اللہ کو پتا ہے. آج جس طرح کے ہمارے سال یا عیسوی سال ہوتے ہیں یا ہجری سال ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے اس امت کے سال کچھ اور ہی ہوں، کسی اور، مطلب کتنے زیادہ دن کے سال گنے جاتے ہوں، اس لیے مدت پہ بھی بحث نہیں کرنی. وہ 309 سال کتنے تھے یہ اللہ کو پتا ہے. آسمانوں اور زمینوں کا غیب صرف اسی کو حاصل ہے، وہ کیا ہی اچھا دیکھنے سننے والا ہے، سوائے اللہ کے ان کا کوئی مددگار نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا، مطلب جو اللہ نے حکم دینا ہے تمام اختیار حکم دینے کے اللہ کو ہے، تمام نفع نقصان کا مالک اللہ ہے. کسی قسم کا کوئی قبر والے، کوئی اولیاء اللہ، کسی بھی قسم کا کوئی بھی شخص اللہ کے حکم میں کسی طرح بھی ساجیدار نہیں ہو سکتا. کسی کی دعا قبول کرنا نہ کرنا اللہ کے ہاتھ ہے. جو لوگ قبروں کے چکر کاٹتے ہیں یا بزرگوں کے چکر کاٹتے ہیں، وہ یہ بات سمجھ لیں کہ یہ ان کی دعا قبول کیت کا بھی معاملہ اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کو کوئی ان کی ادا پسند آ جائے اور اللہ رب العزت ان کی دعائیں قبول کرے، یہ بھی اللہ کی اپنی طرف سے اس کے مالک ہونے کی ایک دلیل ہے. اللہ تعالیٰ اپنے حکم میں کسی کو شریک نہیں کرتا. تیری جانب جو تیرے رب کی کتاب وحی کی گئی ہے اسے پڑھتا ہے. یہاں تلاوت کا حکم آیا قرآن کا. اس سے پہلے جو قصہ چل رہا تھا اصحاب کہف کا، وہ اس آیت میں تو ختم ہو گیا. اس کے بعد اب یہ جو شروع ہوا ہے، یہ اللہ رب العزت نے ایک اور حکم دیا کہ تلاوت بھی کرنی ہے لوگوں کو. تیرے جانب جو تیرے رب کی کتاب وحی کی گئی ہے اسے پڑھتا رہے، مطلب تلاوت کا حکم ہے. چاہے 4-5 ہی رکوع پڑھے جائیں، لیکن اللہ کے کلام کو ضرور تلاوت میں اپنی رکھے روز کے حساب سے. غور و فکر کا بھی حکم قرآن میں جگہ جگہ ہے، لیکن تلاوت کا بھی حکم کئی جگہ ہے. اس لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ تلاوت ضروری نہیں ہے، صرف ہم ترجمہ پڑھ لیں یا غور و فکر کر لیں وہی کافی ہے، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. دونوں چیزیں بیلنس کے ساتھ لے کے چلنا ہے. اللہ کے کلام کی تلاوت بھی ضروری ہے، اللہ کے کلام کو سمجھنا بھی ضروری ہے. اسی کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں، تو اس کے سوا ہرگز ہرگز کسی پناہ کی جگہ نہ پائے گا. مطلب اگر کوئی تکلیف پہنچتی ہے تب بھی اللہ کی ہی پناہ میں جا کے آپ کو سکون ملے گا، کوئی بھی ہو. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو کہا جا رہا. اللہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تجھے کوئی تکلیف پہنچے گی تو اللہ کی پناہ میں جا کے ہی تمہیں جگہ ملے گی، وہیں سکون ملے گی. اور اللہ کی پناہ سب سے بڑی اس دنیا میں اس وقت کلام پاک ہے. آپ کو جب بھی کبھی بے چینی ہو، کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی ہو، اگر آپ کلام پاک کھولیں گے تو انشاءاللہ اس میں آپ کے سکون کی چیزیں لازمی ملیں گی. ہر حال آگے فرمایا، اور اپنے آپ کو انہی کے ساتھ رکھا جو اپنے پروردگار کو صبح شام پکارتے ہیں، مطلب غریب صحابہ کے ساتھ. اصل میں ہوا یہ تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت یہ ہوتی تھی کہ جو قریش کے امیر لوگ ہیں، امیر سردار ہیں، اگر ان کو سمجھا دیا جائے ایمان تو وہ کافی بڑی پبلک پہ غلبہ پا لیں گے اور انہیں ایمان مل جائیں گے. لیکن اللہ رب العزت نے تنبیہ کی کہ جو غریب صحابہ جس کے جو سب سے شروع میں تمہارے اوپر ایمان لائے، پہلے ان کا خیال کرنا ہے، ان کا ساتھ نہیں چھوڑنا. تو یہاں وہی تنبیہ آئی ہے اس آیت میں، اور اپنے آپ کو انہی کے ساتھ رکھا کر جو اپنے پروردگار کو صبح شام پکارتے ہیں، مطلب غریب صحابہ جو ہر حال میں اللہ رب العزت کو یاد کرتے ہیں اور اسی کے چہرے کے ارادے رکھتے ہیں، رضامندی چاہتے ہیں، مطلب اللہ کی رضامندی چاہتے ہیں. خبردار تیری نگاہیں ان سے نہ ہٹنے پائیں کہ دنیاوی زندگی کے ٹھاٹ کے ارادے میں
لگ جا مطلب امیر لوگوں کی طرف جا کے ایسا نہ ہو کہ تم غریبوں کو بھولو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ بھی امتی کو سمجھایا جا رہا ہے کیونکہ اللہ اپنے نبی کو کچھ بھی کہہ سکتا ہے, ہم کچھ نہیں کہہ سکتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی بات, لیکن اللہ کریٹر ہے وہ سب کچھ کہہ سکتا ہے. تو وہ اللہ نے تنبیہ کی ہے اور نبی کے ذریعے ہمیں تنبیہ کی ہے. ویسے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا, وہ دعا بھی یہی کرتے تھے کہ اللہ مجھے مسکینوں میں زندہ رکھ, مسکینوں میں میری موت ہو اور مسکینوں میں بھی میرا حشر فرمانا. تو غریبوں کے ساتھ بہت اچھے تھے, ہمیشہ غریبوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے, مسکینوں کا یتیموں کا بہت خیال کرتے تھے. تو یہ آیتیں صرف اور صرف امت کو سمجھانے کے لیے ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی قرآن میں ہیں, جیسے سورۃ طلاق میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا کہ اے نبی جب اپنی عورتوں کو طلاق دو, جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی کسی عورت کو طلاق نہیں دی, وہ بھی امت کو سمجھانے کے لیے تھا معاملہ کہ دنیاوی زندگی کے ٹھاٹ کے ارادے میں لگ جا, دیکھ اس کا کہنا نہ ماننا جس کے دل کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر دیا ہے. مطلب اتنا مال اسے دے دیا کہ وہ مال میں الجھا رہتا ہے, اللہ کی یاد ہی اسے نہیں آتی. اور جو اپنی خواہش کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور جس کا کام حد سے گزر چکا ہے, حد سے گزر رہا ہے مطلب اس کے گناہوں کی پاداش میں اللہ رب العزت نے اس کے دل پہ مور لگا دی کہ اب وہ ایمان میں نہیں آ سکتا, ایسے لوگوں کے پیچھے نہ پڑو بلکہ جو لوگ ایمان میں آ چکے ان کی تربیت کرو, ان کے ایمان کو پکا کرو. وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْفِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا اولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الانهار يحلون فيها من اساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على العرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. اور اعلان کر دیں کہ یہ سراسر برحق قرآن تمہارے رب کی طرف سے ہے, اب جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے. یہاں اختیار کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے حق اتار دیا, اپنے نبیوں کو بھیج دیا, اس کے بعد بھی لوگ کو اختیار دے دیا کہ وہ چاہے حق کی طرف آئے چاہے اس کا انکار کر دے. ظالموں کے لیے ہم نے وہ آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتیں انہیں گھیر لیں گی, مطلب چاروں طرف آگ ہوگی جہنم میں, اس طرح سے جیسے آپ نے دیکھا ہوگا شادی بیاہ میں چاروں طرف قنات باندھ کے گھیرا سا بن جاتا ہے, تو اتنی اونچی اونچی لپٹیں ہوں گی جیسے قناتیں. اور وہ فریاد رسی کر چاہیں گے تو ان کی فریاد رسی اس پانی سے کی جائے گی جو تیل کی تلہٹ جیسا ہوگا جو چہرے بھون دے گا, مطلب جب وہ اس سے